رپس پیرو اللہ تعالیٰ ہس نش جواب دون یہ جادو کر شہر کر ٹھٹ ترو پروردگار ذلیلو بد بخت قوم ونکس کائنات رپس پیر شہر کر جادوگری کر اور تمو کھت بد بخت رپس پیرو کھت تم مسلمان ہم دیوس اسلام ہم گڑے بد بخت رپس تو اسلام قوم کی مگر افسوس گھن تمس خاتون پہ یا صبح فجرس تو وتھان پانچ ٹائم نماز پڑھان تیل تم نش گھن مجھے پھلن پاول افسوس تمس مسلمانس پہ صبح تو ٹور بجے ونی مر کر لاگان یہ دعائیں صبح پڑھن